बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर एक के बाद एक वीडियो इंडिया से निकलकर सामने आ रही है, जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस पैमाने पर इस्लामोफोबिया और मुसलमानों से नफरत इंडिया के अंदर जड़ पकड़ती जा रही है। हाल ही में हिंदू रक्षा दल नामी तंजीम का सरबराह पिंकी चौधरी ने गाजियाबाद में भरे मजमे में खड़े होकर जलसे में बयान दिया कि भारत में रहने वाले मुसलमान और ईसाई ये दोनों भारत के लिए खतरा बन चुके हैं। इन्हें खत्म करके ही भारत को बचाया जा सकता है। हिंदू राष्ट्र बनाना है तो मुसलमानों और ईसाइयों के खिलाफ उठ खड़ा होना होगा। हमें मदरसों को खत्म करना होगा। ये इस्लामी मदारिस इंडिया के लिए खतरा बन चुके हैं। यानी इस लेवल पर नफरत तासुब इंडिया के अंदर पनप रही है और ये मामला अब बेलगाम होता दिखाई दे रहा है। इस हवाले से मज़कूरा विजुअल वायरल हो रही है, जिसमें हिंदू रक्षा दल का चेयरमैन ये कहता नजर आता है कि क्रिश्चियन स्लो पॉइजन है और इस्लाम फास्ट पॉइजन है। इन दोनों से बचकर रहना होगा। ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए। अगर खतरा है तो कम्युनिस्ट विचारधाराओं से है, अगर खतरा है तो मस्जिदों से है, अगर खतरा है तो मदरसों से है, अगर खतरा है तो इन चर्च से है, अगर खतरा है तो उन लोगों से है जो ईद की मुबारकबाद देते हैं और ये कहते हैं साले आजकल बड़ा चल गया है ये हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। अरे काहे का हैप्पी न्यू ईयर भाई? सेंटा क्लॉज आजकल लोग लेके जाते हैं, उसको बनाते हैं साले सेंटा क्लॉज। भैया मैं आपको बता रहा हूं और बड़ी स्पष्ट भाषा में बता रहा हूं, अगर इस्लाम है तो वो आपके लिए फास्ट पॉइजन है और ईसाई हैं वो आपके लिए स्लो पॉइजन है। ये आप समझ लेना। इस्लाम इस धरती से समाप्त होना चाहिए और ईसाई भी इस धरती से समाप्त होने चाहिए, क्योंकि ये प्रलोभन दे करके हमारे भाइयों को ईसाई बनाने का काम करते हैं। ऐसा कार्य इस भूमि पर नहीं होने देंगे। मैं इस लोनी में यही दिखाना चाहता हूं, ये लोनी से यही कराना चाहता हूं कि कोई भी प्रलोभन से ईसाई नहीं बनेगा। इस वीडियो से अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस पैमाने पर इंडिया में मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम जोरों शोर से जारी है और भारतीय इंतहा पसंद तंजीमें बजरंग दल, हिंदू रक्षा दल समेत दीगर तंजीमों की जानिब से चौकों और चौराहों पर जलसे कर करके मुसलमानों को स्टेज से धमकियां दी जा रही हैं। मज़कूरा वीडियो गाजियाबाद की है, जो यूपी यानी उत्तर प्रदेश में वाक़ है और ये इलाका दिल्ली से काफ़ी करीब है। और पिंकी चौधरी नामी शख्स जिसने मुसलमानों के खिलाफ तकरीर की, ये असल में वही शख्स है जिसने मुसलमानों पर हमले करवाए। ख़ास तौर पर NRC और CA के खिलाफ प्रोटेस्ट करने वाले मुसलमानों पर हमले करवाने में इसी शख्स का हाथ था और इसने बाद में एतराफ़ भी किया था कि हिंदू रक्षा दल के कारकुनों ने मुसलमानों पर इसलिए हमले किए थे क्योंकि ये देश के गद्दार हैं। हैरान कुन बात यह है कि कई दिन गुजरने के बावजूद अब तक इस शख्स के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया और रिपोर्ट के मुताबिक ये शख्स रोपोश है। हिंदू इंतहा पसंद तंजीमें इसे गिरफ्तारी से बचाने की कोशिश कर रही हैं। पुलिस, अदलिया समेत तमाम इदारों पर इंतहा पसंदों का शदीद दबाव है कि हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों के कारकुनान पर कोई केस दायर न किया जाए और अगर कोई केस चलाया भी जाता है तो RSS, बजरंग दल, यहाँ तक कि BJP के लोग पुलिस और अदलिया पर प्रेशर डालते हैं कि उनके लोगों को रहा किया जाए। यानी सरकार के छतरी तले ये मामला संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार करता जा रहा है। बैनुल अक़वामी न्यूज़ मीडिया में इस मामले को काफ़ी हाईलाइट किया जा रहा है। वॉशिंगटन पोस्ट ने यहाँ तक कह डाला है कि मुसलमानों की नस्ल कुशी के बयान पर जिस तरह नरेंद्र मोदी खामोश रहा और कोई मुज़म्मती बयान तक इंडिया की जानिब से जारी नहीं किया गया, ये बताता है कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत इन बयानात के पीछे है। और हालत यहाँ तक जा पहुँची है कि इस बार इंडिया में क्रिसमस के मौके पर क्रिश्चियंस पर हमले किए गए, मसीहियों के चर्चों पर धावा बोला गया और इनका इवेंट मनसूख करवाया गया। कई मकामात पर तो क्रिश्चियंस के स्टैचूज को भी तोड़ा गया और नारे लगाए गए कि खबरदार, तुमने इस धरती पर ईसाइयत का नाम नहीं लेना। और कई वीडियोस इस वक्त इंडिया से आ रही हैं जिसमें दिखाया जा रहा है कि किस तरह क्रिश्चियनों के घरों में घुसकर धमकियां दी गई और इनके तमाम सेटअप को तोड़कर बाहर फेंका गया और ईसाई बरादरी अब मजबूरन चर्चिस की बजाय घरों में मजहबी इज्तिमा करने पर मजबूर हो चुकी है। इस सूरत-ए-हाल में न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि क्रिश्चियंस को जबरदस्ती पकड़कर इन्हें हिंदू बनाने की कोशिश की जा रही है। भारतीय पुलिस पूरी तरह हिंदू इंतहा पसंदों का साथ देती नजर आ रही है, जबकि मदर टेरेसा नामी तंजीम की फॉरेन फंडिंग भी रोक दी गई है। यानी वजीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर दुनिया को जिस फितने से खबरदार किया था, आज वही फितना हकीकत का रूप धार चुका है।
عمران خان نے آج سے 2 سال پہلے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں کہا تھا کہ بھارت کی موجودہ حکومت RSS کی آئیڈیالوجی پر کام کر رہی ہے، اور RSS کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ ہندوؤں کے علاوہ کسی اور کو جینے کا حق نہیں ہے۔ جو شخص ہندو نہیں ہے اسے بھارت میں رہنے کا حق نہیں ہے۔ اگر انڈیا میں رہنا ہے تو ہندو مذہب اور ہندوتوا آئیڈیالوجی کو قبول کرنا ہوگا، اور RSS کا منشور یہ بھی ہے کہ دیگر مذاہب کے لوگوں کو تشدد، جبر، ظلم کے ذریعے ان کی مذہبی شناخت چھیننے کی کوشش کی جائے، یا انہیں 2nd کلاس یا 3rd کلاس سٹیزن قرار دے کر انہیں سوسائٹی سے نکال باہر کیا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی بیان دیا تھا کہ جو کچھ آج مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ یہیں پر بس نہیں ہوگا، اس کے بعد سکھوں کی اور کرسچنز کی باری آنے والی ہے، اور آج صورتحال 100% وہیں پر جا چکی ہے۔ کرسچنز کو چرچز سے نکال کر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ان کے پادریوں پر زبردستی کنورژن کا الزام لگا کر انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور سکھوں پر عرصہ حیات تنگ کیا جا رہا ہے۔ ناگالینڈ کی مثال آپ کے سامنے ہے جہاں کرسچنز کی اکثریت ہے، لیکن وہاں پر بھارتی فوج نے بربریت کی مثال قائم کرتے ہوئے حال ہی میں 17 بندے مارے تھے، جس کے بعد سے پورے ناگالینڈ میں ہنگامہ برپا ہے، اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بھارتی فوج کو ملنے والے خصوصی اختیارات جسے اسپیشل ایکٹ کہا جاتا ہے وہ واپس لیا جائے، اور ناگالینڈ میں اس حوالے سے شدید احتجاج بھی چل رہا ہے۔ لیکن بھارت کی انتہا پسند حکومت نے بجائے اسپیشل ایکٹ واپس لینے کے 6 مہینے مزید ایکسٹینڈ کر دیا ہے، جس پر صورتحال مزید کشیدہ ہو چکی ہے۔ ناگالینڈ کے لوگوں میں احساس محرومی بیدار ہوتا جا رہا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ کسی وقت کشمیر کی طرز پر یہاں پر بھی آرٹیکل 371 ختم کیا جا سکتا ہے، یا پھر ریاست کی نیم خود مختاری کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ناگالینڈ کے قبائل نے فوری طور پر بھارتی فوج کو ناگالینڈ سے نکالنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ناگالینڈ کے علاوہ بھارت کی کئی ریاستوں خاص طور پر ساؤتھ انڈیا میں کافی اضطراب پایا جا رہا ہے۔ ساؤتھ انڈیا کی ریاست تامل ناڈو جہاں جنرل بپن راوت کا ہیلی کاپٹر کریش ہوا تھا، وہاں پر سینٹرل گورنمنٹ کے خلاف کافی جذبات بھڑک رہے ہیں۔ تامل ناڈو اور دیگر ساؤتھ انڈین ریاستوں میں یہ احساس پیدا ہوتا جا رہا ہے کہ ان پر ہندی کلچر، ہندی زبان زبردستی مسلط کی جا رہی ہے، ان کی شناخت چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس پر تامل گورنمنٹ نے فوری طور پر تامل زبان کو کمپلسری کرنے کا آرڈر جاری کر دیا ہے۔ حال ہی میں انڈیا کی لوک سبھا میں چنائی سے تعلق رکھنے والی MP نے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اسمبلی میں ہندی کی بجائے تامل زبان بولی جائے، اگر ہمیں ہندی زبان بولنے پر مجبور کیا گیا تو ہم بھی تامل زبان بولنے پر تمہیں مجبور کریں گے، اور ساؤتھ انڈین ریاستوں میں ہندی زبان بولنے والوں کو ناطقہ بند کر دیں گے۔ ساؤتھ انڈیا کی بقیہ ریاستوں تلنگانہ، کرناٹکا، آندھرا پردیش میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال جنم لے رہی ہے، جبکہ ساؤتھ انڈیا کی کئی ریاستوں نے یہ قانون بھی لاگو کر دیا ہے کہ جو بھی شخص ان ریاستوں میں سرکاری ملازمت حاصل کرے گا اس کے لیے ضروری ہے کہ مقامی زبان پر اسے عبور حاصل ہو، مقامی زبان بولنے کی صورت میں ہی انہیں گورنمنٹ جاب مل سکے گی۔ اس قانون کے بعد ساؤتھ انڈیا کی ریاستوں میں ہندی بولنے والوں پر ملازمت کے دروازے بند ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ اب ان ریاستوں میں ملازمت کے لیے مقامی زبان سیکھنا ضروری ہو چکا ہے، اور اس طرح باہر سے آئے ہوئے لوگوں کو ساؤتھ انڈیا سے نکالنے کا منصوبہ تشکیل دیا جا چکا ہے۔ یعنی انڈیا میں مذہب کے ساتھ ساتھ لسانی بنیادوں پر بڑی تقسیم ابھر کر سامنے آ رہی ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے نریندر مودی اور BJP کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ BJP کا خیال تھا کہ ہندوتوا آئیڈیالوجی کے تحت تمام لوگوں کو ایک چھتری تلے اکٹھا کیا جائے اور ہندو راشٹر بنانے کا منصوبہ تشکیل دیا جائے، لیکن لسانی بنیادوں پر اتنی دراڑیں پڑ چکی ہیں کہ ہندو راشٹر بنانے کا منصوبہ کھٹائی میں پڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ واضح ہے کہ ساؤتھ انڈیا میں بسنے والے لوگ اپنے کلچر، زبان، ثقافت کو بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ ان کے ہاں ریلیجن اتنا میٹر نہیں کرتا جتنا کہ ان کا کلچر میٹر کرتا ہے، اور زیادہ تر ان ریاستوں میں مذہبی بنیادوں پر کوئی جھگڑا یا فساد دیکھنے میں نہیں آیا، لیکن BJP کی گورنمنٹ نے اب وہاں بھی نفرت کے بیج بونا شروع کر دیے ہیں۔ ساؤتھ انڈیا کی کئی ریاستیں BJP کی پالیسی سے سخت نالاں ہیں، اور حال ہی میں تامل ناڈو کے چیف منسٹر کی موجودگی میں ایسے شخص کو بھی ایوارڈ سے نوازا گیا جس نے مودی اور امت شاہ کو مارنے کی دھمکی دی تھی۔ اسی لیے BJP میں کافی پریشانی پھیل چکی ہے، اور اہم بات یہ بھی ہے کہ ساؤتھ انڈیا کی کئی ریاستوں میں حال ہی میں سیلاب اور آندھی اور طوفان کی وجہ سے شدید نقصان ہوا تھا، جس پر تامل ناڈو کے چیف منسٹر نے نریندر مودی کو خط لکھا تھا کہ وہ ایمرجنسی فنڈ ریلیز کریں اور امدادی کام میں ان کا ساتھ دیں، لیکن BJP کی گورنمنٹ نے اب تک کوئی امداد مرکز سے نہیں بھیجی۔ اسی لیے تامل ناڈو اور دیگر ریاستوں میں احساس محرومی مزید بڑھتا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ ہندوتوا تنظیمیں مسلمانوں، کرسچنز اور دیگر اقلیتوں کے خلاف جلسے کر رہی ہیں اور لوگوں سے ہتھیاروں کی ٹریننگ لینے اور لڑائی کے لیے تیار رہنے کا کہا جا رہا ہے۔ یعنی ایک بھرپور ڈیزاسٹر والی صورتحال انڈیا میں پیدا ہوتی جا رہی ہے۔ یہ وہ موقع ہے جب پوری دنیا وزیر اعظم عمران خان کی اقوام متحدہ میں کی جانے والی تقریر کو یاد کر رہی ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا
کہ اگر مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پر دنیا خاموش رہی تو یہ معاملہ یہاں نہیں رکنے والا، اور اب یہ پیشن گوئی پوری ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔